Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wa bihi nasta'een. Wa salatu wa salamu ala rasulihi lameen. Amma ba'd. A'udhu billahi min ash-shaytanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idh qala Musa li fatahu la abrahu hatta ablugha mashma'al bahrayni aw amdiya huquba. Muhtaram nazreen, samaeen, aaj ki is mulaqat mein inshaallah aapke samne para number 15 ka khulasa bayan kiya ja raha hai. پارہ نمبر 15 کے آغاز میں اللہ نے سب سے پہلی بات جو ذکر کی ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سفر اسراء و معراج کا تذکرہ کیا۔ اللہ کہتے ہیں سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى، بابرکت ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے کو رات و رات مسجد حرام سے مسجد اقصی تک کا سفر کرایا۔ کون سی مسجد اقصی؟ الذی بارکنا حوله، جس کے ارد گرد ہم نے برکتیں نازل کی ہیں۔ یہ سفر کیوں؟ لنریہ من آیاتنا، تاکہ ہم اس بندے کو اپنی نشانیاں دکھائیں بتائیں۔ یہ بندہ کون تھا؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اسراء اور معراج پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آپ کو ہوئی اس وقت جب اماں خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے چچا ابو طالب کا انتقال ہو گیا۔ آپ مغموم تھے، پریشان تھے، آپ کو تسلی دینے کی خاطر اللہ رب العالمین نے معراج کے سفر پر آپ کو بلایا۔ ایک ہی رات میں مسجد حرام سے مسجد اقصی تک کا سفر جو کئی ہفتوں کا ہوا کرتا تھا، پھر مسجد اقصی سے آسمانوں کی سیر، پہلے آسمان سے لے کر چھٹے ساتویں آسمان تک کی سیر، جنت اور جہنم کے نظارے، یہ ساری چیزیں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کی۔ یہ کھلا ہوا معجزہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا ایک بڑا معجزہ تھا، جس پر میرا ایمان ہے، آپ کا ایمان ہے، آپ کا ایمان ہونا چاہیے۔ اور یہ سفر، یہ معراج کا سفر، یہ جسمانی تھا، روحانی نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم گیا تھا، آپ اپنے وجود کے ساتھ گئے تھے، حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ آپ کی روح یا آپ خیالوں میں نہیں گئے تھے، بلکہ جسمانی یہ سفر تھا، اور اسی پر ایمان ہونا چاہیے۔ اس سفر میں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں بہت ساری چیزیں دیکھیں، بہت سارے مشاہدے کیے، انبیاء کی امامت کرائی، وہیں پر اللہ کی طرف سے آپ کو تین تحفے بھی ملے۔ پہلا تحفہ نماز کا، جو پہلے 50 وقت کی تھی، پھر حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے کہنے سے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جاتے رہے، کم کرا کر آتے رہے۔ اللہ نے 5 وقت کی نماز آخر میں رکھی اور کہا کہ یہ 5 وقت کی نمازیں ہیں، لیکن ثواب 50 وقت کا دیا جائے گا۔ دوسرا تحفہ، دوسرا انعام ملا کہ سورہ بقرہ کی آخر کی دو آیتیں، جس کے تعلق سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قرأهما فی لیلۃ کفتا، جو کسی رات میں دونوں آیتوں کو پڑھ لیتا ہے تو یہ اس کے لیے کافی ہوں گی، شیطان سے، برائیوں سے، خرابیوں سے، ہر طریقے کی بری چیزوں سے اس کے لیے کافی ہوں گی۔ اور تیسرا تحفہ اللہ نے یہ دیا کہ اللہ نے ان تمام لوگوں کی معافی کا اعلان کیا کہ جو اللہ کی ذات کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتے ہیں۔ تو ان تحفوں کو قبول کریں، ان تحفوں کا خیال کریں، نماز پڑھتے رہیں، سورہ بقرہ کے آخر کی دو آیتوں کو اپنی روٹین کا حصہ بنائیں، اور اللہ کے ساتھ شرک کرنے سے ہمیشہ اپنے دامن کو، اپنے آپ کو پاک رکھیں۔ پھر اللہ نے قوموں کی تباہی کے اسباب ذکر کیے، وَإِذَا أَرَدْنَا أَن نُهْلِكَ قَرْيَةً أَمَرْنَا مُتْرَفِيهَا فَفَسَقُوا فِيهَا فَحَقَّ عَلَيْهَا الْقَوْلُ فَدَمَّرْنَاهَا تَدْمِيرًا، کہ قومیں خوشحال ہوتی ہیں، اللہ کی نعمتوں کو بھول جاتی ہیں، اللہ کی ذات کو بھول جاتی ہیں، اللہ ڈھیل دیتا جاتا ہے، ڈھیل دیتا جاتا ہے، عذاب آتا ہے، پریشانیاں آتی ہیں، پھر بھی قومیں نہیں سنبھلتی ہیں، تو اللہ ایسے لوگوں کی زندگیوں کو پریشان کر دیتا ہے۔ پھر آگے چل کر اللہ نے مختلف احکام ذکر کیے ہیں، جن میں سے کچھ چیزوں کو اپنانے کا حکم دیا، کچھ چیزوں سے بچنے کا حکم دیا۔ پہلی چیز اللہ نے کہا کہ عبادت اللہ کی ہوگی، وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ، عبادت اسی کی کرنی ہے۔ دوسری چیز کا، والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو، وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، پھر اس کی تفصیل ذرا بیان کی کہ اگر ان دونوں میں سے کوئی ایک یا وہ دونوں بڑھاپے کی عمر کو پہنچ جائیں، انہیں اف تک مت کہو، انہیں ڈانٹو نہیں، ان کے لیے اپنے رحمت کے بازو کو بچھا دو اور ان کے لیے دعا کرو، رب رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، کہ اے میرے رب ان دونوں پر ویسے ہی رحم فرما جیسے ان دونوں نے بچپن میں مجھے پالا تھا۔ پھر اللہ نے رشتہ داروں، مسکینوں اور مسافروں کے حقوق کا خیال رکھنے کا حکم دیا، وَآتِ ذِی الْقُرْبَى حَقَّهُ وَالْمِسْكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ، کہ رشتہ داروں کو، مسکینوں کو، مسافروں کو ان کا حق دے دو۔ اور پھر اللہ نے فضول خرچی سے اجتناب کا حکم دیا، وَلَا تُبَذِّرْ تَبْذِيرًا إِنَّ الْمُبَذِّرِينَ كَانُوا إِخْوَانَ الشَّيَاطِينِ، کہ فضول خرچی سے اپنے آپ کو بچاؤ، اس لیے کہ فضول خرچی کرنے والے شیطان کے
بھائی ہیں. اللہ نے بخیلی سے اجتناب کا حکم دیا, فرمایا وَلَا تَجْعَلْ يَدَكَ مَغْلُولَةً إِلَىٰ عُنُقِكَ, کہ بخیلی سے کام مت لو بلکہ اپنی استطاعت کے مطابق خود اپنے اوپر, اپنی اولاد پر, اپنے رشتہ داروں پر خرچ کرتے رہو. اور روزی کے ڈر سے اولاد کو قتل کرنے سے اللہ نے منع کیا, وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ خَشْيَةَ إِمْلَاقٍ, کہا زنا کے قریب نہ جاؤ, وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا, کہا کسی کو ناحق قتل مت کرو, وَلَا تَقْتُلُوا النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ, کہا وعدوں کو پورا کرو, وَأَوْفُوا بِالْعَهْدِ, کہا یتیموں کا خیال کرو, وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ إِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ, کہا ناپ تول میں کمی مت کرو, وَأَوْفُوا الْكَيْلَ إِذَا كِلْتُمْ وَزِنُوا بِالْقِسْطَاسِ الْمُسْتَقِيمِ, کہا جس چیز کا علم نہ ہو اس کے پیچھے مت پڑو, وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٍ إِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ كُلُّ أُولَئِكَ كَانَ عَنْهُ مَسْئُولًا, اور کہا زمین پر اکڑ کر مت چلو, وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا إِنَّكَ لَن تَخْرِقَ الْأَرْضَ وَلَن تَبْلُغَ الْجِبَالَ طُولًا. یہ مختلف چیزیں ہیں, ایک کے بعد دیگرے اللہ نے ان ساری چیزوں کا تذکرہ کیا جن میں سے کچھ چیزوں کو اپنانے کا حکم دیا اور کچھ جو غلط چیزیں ہیں اللہ رب العالمین نے ان سے بچنے کی نصیحت کی ہے اور حکم دیا ہے. پھر ایک اور حقیقت اللہ نے بیان کی ہے کہ آسمان و زمین کی ساری چیزیں اللہ کی تسبیح بیان کرتی, تسبحوا لہ من فی السماوات والارض ومن فیہن وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ, کہ اللہ ہی کے لیے آسمان و زمین کی اور ان کے درمیان جو مخلوق بھی ہیں وہ سب اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہیں. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ, اور جو چیز یہاں پر موجود ہے, اس دنیا میں موجود ہے, یہ سب اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہیں. وَلَكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ, لیکن تم ان کی تسبیح کو نہیں سمجھ سکتے. ہمیں نہیں معلوم کہ چڑیا چہچہا رہی ہے تو اللہ کی تسبیح بیان کر رہی ہے, ہمیں نہیں معلوم کہ گدھا آواز نکال رہا ہے تو اللہ کی تسبیح بیان کر رہا ہے, ہمیں نہیں معلوم کہ زمین پر چلنے والا کوئی کیڑا اللہ کی تسبیح بیان کرتا ہوا جا رہا ہے. آسمان کی, زمین کی, دنیا میں آنے والی, دنیا میں رہنے والی ساری مخلوق اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہیں. یہ اللہ رب العالمین نے اس سورہ کے اس پارے کے اندر ذکر کیا ہے. پھر اللہ نے آگے چل کر اور بھی کئی چیزیں بیان کی جن میں سے بہت ساری باتیں پیچھے آ چکی ہیں. پھر اللہ نے ایک اور چیز بیان کی کہ انسان یہ تمام مخلوقات پر اس کا ایک الگ مقام ہے, وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ, کہ ہم نے بنی آدم کو عزت دار بنایا, عزت دی ہے, فضیلت عطا کی ہے. پتہ یہ چلا کہ انسان کی فضیلت دنیا کی تمام مخلوقات پر مسلم ہے, برحق ہے, اور یہ اللہ رب العالمین نے یہ مقام اور یہ مرتبہ دیا ہے. قیامت کے دن ساری جماعتیں اپنے امام کے ساتھ بلائی جائیں گی. اللہ کہتا ہے یوم ندعو کل اناس بامامہم, جس دن ہم تمام لوگوں کو ان کے اماموں کے ساتھ بلائیں گے. امام ابن کثیر رحمہ اللہ نے اس آیت کے حوالے سے بڑی اچھی تفسیر کی ہے کہ تمام لوگوں کو جو بھی ماننے والے ہیں جس کے, ان کو ان کے اماموں کے ساتھ بلایا جائے گا. اب آپ یہ دیکھ لیں کہ آپ کا امام اعظم کون ہے, آپ اپنے امام کے ساتھ بلائے جائیں گے. ہم سب کے امام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں, تو انشاءاللہ کل قیامت کے دن ہمیں اللہ ہمارے امام اپنے پیارے نبی, پیارے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بلائے گا اور ہم اپنے نبی کے ساتھ اللہ کے پاس حاضر ہوں گے. تہجد کی نماز اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مقام محمود کی دعا. اللہ نے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَّكَ عَسَىٰ أَن يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَّحْمُودًا, کہ اے نبی آپ رات کو تہجد کی نماز ادا کیجئے, یقیناً انشاءاللہ آپ کو اس کی وجہ سے اللہ مقام محمود عطا کرے گا. اسی لیے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اذان کے بعد کی جو دعا سکھائی ہے کہ آپ درود پڑھیں, اور درود پڑھنے کے ساتھ ساتھ اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته, یہ اس میں مقام محمود کی ہم دعا کر رہے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے, جو سب سے اعلیٰ مقام ہے شفاعت کبرا کا حصول. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے کہا کہ جو اس دعا کو پڑھ لیتا ہے اذان کے بعد تو ایسے بندے کے لیے قیامت کے دن میری شفاعت حلال ہو جائے گی. تو ہمیں اگر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت چاہیے اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ نبی کو مقام محمود ملے, تو ہمیں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے حق میں دعا کرنی چاہیے, اور اذان کے بعد ہمیں اس دعا کے پڑھنے کا اہتمام کرنا چاہیے. روح کیا ہے, روح کسے کہتے ہیں, اس کے تعلق سے لوگوں نے آ کر پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا تھا. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ, کہ لوگ آپ سے روح کے بارے میں پوچھتے ہیں. قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي, تو اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ لوگوں سے کہہ دیں کہ روح یہ میرے رب کا ایک حکم ہے.
وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا, لیکن ان جیسی چیزوں کے پیچھے مت پڑو کیونکہ تمہیں بہت تھوڑا علم دیا گیا ہے, بس اسی علم کے مطابق رہو اور اس سے زیادہ اپنے آپ کو پھیلانے کی کوشش مت کرو. پھر آگے اللہ نے وہی چیلنج پورے قرآن کے تعلق سے, قُلْ لَئِنِ اجْتَمَعَتِ الْإِنسُ وَالْجِنُّ عَلَىٰ أَن يَأْتُوا بِمِثْلِ هَذَا الْقُرْآنِ لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. اللہ نے اس بات کا ذکر کیا ہے کہ مکہ والے عرب کے لوگ یہ کہتے تھے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قرآن کو گڑھ لیا ہے, بنا لیا ہے, تو اللہ نے چیلنج دے دیا کہ اگر سارے انسان سارے جنات جمع ہو جائیں اور جس کو چاہیں بلا لیں, آپس میں ایک دوسرے کی ہیلپ لے لیں اور اس بات کی کوشش کریں کہ اس قرآن جیسا کوئی کلام کوئی کتاب وہ پیش کر سکتے ہیں, لا يأتون بمثله, تو وہ ہرگز ہرگز اس جیسا پیش نہیں کر سکتے. ولو کان بعضهم لباس ظہیرا, چاہے وہ آپس میں ایک دوسرے کے مددگار ہی کیوں نہ ہو جائیں. پھر اس سورہ کے یعنی سورہ بنی اسرائیل کے اخیر میں اور پارہ نمبر 15 کے وسط میں یعنی بیچ میں اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ملنے والے 9 معجزوں کا تذکرہ کیا ہے. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى 9 آیَاتٍ بَيِّنَات, اللہ نے کہا کہ ہم نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو 9 بڑی بڑی واضح نشانیاں ہم نے عطا کی. اب یہ 9 بڑی بڑی نشانیاں, 9 واضح نشانیاں کون کون سی ہیں؟ نمبر 1 ید بیضا, یعنی بغل میں ہاتھ ڈالتے تھے تو سفید ہو جایا کرتا تھا. نمبر 2 لاٹھی زمین پہ مارتے تھے, سمندر راستہ دے رہا ہے, ازدہا بن جا رہا ہے. نمبر 3 قحط سالی جو فرعون اور اس کی قوم کے لیے عذاب کے طور پر آیا. نمبر 4 پھلوں میں کمی. نمبر 5 طوفان. نمبر 6 جراد یعنی ٹڈیوں کا لشکر. نمبر 7 کھٹمل یا جوں. نمبر 8 میڈک. اور نمبر 9 خون کی بارش, پانی کا خون میں تبدیل ہو جانا. یہ 9 واضح نشانیاں اللہ نے اس زمانے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دی تاکہ جو یہ دیکھیں وہ موسیٰ علیہ السلام کو نبی مان لیں اور اللہ رب العالمین کو اپنا رب اور اپنا خالق و مالک تسلیم کر لیں. یہاں پر سورہ بنی اسرائیل یا سورہ اسراء ختم ہوتی ہے. اب آگے سورہ کہف کا مشہور سورہ کا آغاز ہوتا ہے کہ جس کے پڑھنے کا اہتمام میں اور آپ کرتے ہیں اور کرنا چاہیے جمعہ کے دن خاص طور سے. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ سورہ کہف پڑھ لیتا ہے ایسا بندہ اس کے لیے ایک جمعہ سے لے کر دوسرے جمعہ تک کے لیے ایک نور بنا دیا جاتا ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری حدیث کے اندر فرمایا کہ جو سورہ کہف کی ابتدائی 10 آیات یاد کر لے, ان کے پڑھنے کا اہتمام کرے اور ان پر ایمان و عقیدہ رکھے, رسیما من فتنۃ المسیح الدجال, ایسا بندہ دجال کے فتنے سے بچا لیا جائے گا. تو بڑی عظیم سورہ ہے, بڑی بہترین سورہ ہے اور اس کے اندر بڑے بڑے بہت اہم پیغامات اللہ رب العالمین نے, بڑے بہترین واقعات, بڑی بہترین مثالیں اللہ نے ذکر کی ہیں. ہمیں خاص طور سے اس سورہ کو پڑھنے کا اہتمام کرنا چاہیے ترجمہ کے ساتھ, تفسیر کے ساتھ, اور اسی طریقے سے اس کو سمجھنے کے ساتھ ساتھ غور و فکر اور تدبر کے ساتھ. سب سے پہلی بات جو اللہ نے اس سورہ کے اندر ذکر کی, اپنی تعریف کی ہے, مختلف چیزوں کا تذکرہ کیا ہے اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک شدید خواہش کا ذکر کیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی شدید خواہش تھی کہ سارے کفار ایمان لے آئیں, اسی لیے آپ الگ الگ طریقوں سے مختلف طریقے ڈھونڈتے رہتے کیسے کس کو سمجھا دوں. فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِن لَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا, اللہ نے کہا کہ یہ نبی ان کے ایمان کا اتنا حریص ہے, اتنی شدید خواہش رکھتا ہے کہ اگر وہ لوگ ایمان نہ لائے تو یہ اپنی جان کو تباہ کر دے, اپنی جان کو گنوا دے. اللہ نے کہا ایسا مت کیجیے, ایسا مت کیجیے. اللہ نے اپنے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نصیحت کی, سمجھایا کہ آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے. پھر آگے اللہ نے وہ عظیم واقعہ ذکر کیا جسے ہم اصحاب کہف یا غار والوں کے واقعے کے نام سے جانتے ہیں. اصحاب کہف کا تذکرہ کیا کہ اس زمانے میں لوگ غیر اللہ کے پجاری تھے, بتوں کی عبادت کرنے والے تھے, لیکن چند نوجوان اٹھے, انہم فتیتن آمنوا بربہم وزدناہم ہدا, انہوں نے قوم سے الگ ہٹ کر توحید کا اقرار کیا کہ ربنا رب السماوات والارض لن ندعو من دونہ الہا لقد قلنا اذا شططا, انہوں نے کہا کہ ہمارا رب وہی ہے جو آسمان و زمین کا رب ہے, ہم اس کے ساتھ کسی اور کو ہرگز پکار نہیں سکتے. بادشاہ کے سامنے حاضری ہوئی, وہاں بھی یہی بات, وہاں بھی یہی چیز, وہاں بھی یہی اعلان, دربار میں علی الاعلان توحید کا ڈنکا بچایا انہوں نے. اور پھر جب انہیں اپنی جان کا خطرہ لاحق ہوا تو وہ انہوں نے ایک غار میں پناہ لے لی, انہوں نے ایک غار میں پناہ لے لی. وَإِذِ اعْتَزَلْتُمُوهُمْ, اللہ رب العالمین نے ذکر کیا ہے
कि आप देखें वह तरशम सईदा तला तजावर उन काफ़ीम ज़ात यमीनी वैदा गरब तकरीद ज़ात शिमाली वह हमफ़ी फजवतमिन ज़ालिक मिन आयातिल्लाह, गार में उन्होंने पनाह ले ली, अल्लाह ने उन्हें वहाँ पर मौत दे दी, वहाँ पर उनका इंतकाल हो गया। और फिर अल्लाह ने कहा वतहसब व मईक़ाद व हम रुकूद, अगर उनको देखते तो आपको ऐसा लगता कि वो जाग रहे हैं, वह हम रुकूद हालाँकि वो सो रहे होते हैं। उनकल्लिबु हम ज़ात अल्यमीन व ज़ात अश्शिमाल, हम उन्हें दाएं बाएं दाएं करवट बाएं करवट पलटते रहते थे, इसलिए कि एक ही करवट पर रहने से इंसान का जिस्म सुन्न हो जाया करता है या इंसान का जिस्म अजीब तरीके से हो जाता है, इसलिए अल्लाह उनको दाएं और बाएं करवट बदलता रहता था। उनका एक कुत्ता था, वकल्बु हम बासितुन ज़िराहि बिलवसीत, जो अपने दोनों बाजुओं को फैलाए उनकी निगरानी किया करता था। एक लंबी मुद्दत गुजरी, अल्लाह ने उनको उठाया तो उन्होंने आपस में एक दूसरे से पूछा कम लबिस्तुम, कितने दिन ठहरे यहाँ, लबिसना यौमन अव बाज़ यौम, कि हम एक दिन या आधा दिन। कालु रब्बुकुम अअलमु बिमा लबिस्तुम, कि क्या ये बात छोड़ो, ये सब फालतू की बात है, जब उठे वो कहा इन सब चक्करों में मत पड़ो। फबअसु अहदकुम बिवरिक़िकुम हाज़िहि इलल मदीना, कि ये पैसा है, ये सिक्का है, कोई एक जाए और मार्केट जाकर शहर जाकर चुपके से जाए और कुछ सामान ले आए, वलिए तलत्तफ और ख्याल रखे कि निगरानी हो रही है। ये बंदा गया मार्केट में और जाने के बाद जब वो सिक्का दिया तो एक लंबा अरसा गुजर चुका था, वो सारे सिक्के बंद हो चुके थे, पुराना हो चुका था। दरबार तक बात पहुंची, वो जान बचा कर भागता हुआ आया और वकज़ालिक असरना अलैहिम लियअलमु अन्न वअदल्लाहि हक़्क़ुन व अन्न अस्साअता ला रैब फीहा इज़ यतनाज़ऊना बैनहुम अमरहुम फ़क़ालु इब्नु अलैहिम बुनियाना। वो बंदा भागता हुआ आया, यहाँ पर आकर सारा माजरा बयान किया, फिर अल्लाह ने इन्हें मौत दे दी और ये हमेशा के लिए इनका इंतकाल हो गया। गार में वो कितने दिन रहे, वला भी सूफ़ी काफ़ी सला समयतिन सनीना वजदाद तसा, 309 साल तक वो उसी गार में पड़े रहे और 309 साल के बाद अल्लाह ने उन्हें ज़िंदा किया और उसके बाद ये वाक़िया हुआ। इसी वाक़े के बीच में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक बात जिक्र की है, वला तक़ूलन लिशैइन इन्नी फ़ाइलुन ज़ालिका गदा, कि आप किसी भी चीज़ के बारे में ये मत कहें कि मैं इसको कल करूँगा। अगर आप ऐसा कहते हैं तो आप उसके साथ साथ इंशाअल्लाह भी कह लिया करें, इल्ला इंशाअल्लाह, ये कहें कि इंशाअल्लाह कल मैं ये काम करूँगा, इसलिए कि वमा तशाऊना इल्ला इंशाअल्लाह रब्बुल आलमीन, आपके चाहने से कुछ नहीं होता जब तक कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की चाहत शामिल ना हो जाए। फिर अल्लाह ने अपने प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नसीहत की, वस्बिर नफ्सका मअल लदीन यदउना रब्बहुम बिलगदात वलअशी युरीदून वजहा, कि आप अपने आप को उन लोगों के साथ रखें जो लोग अपने रब को सुबह शाम पुकारते हैं, जो अल्लाह की इबादत कर। वला तअदु ऐना कानो, ऐसे लोगों से निगाहें फेर कर मत रहें, यानी जो लोग अच्छे हैं उनके साथ हमें उठना बैठना चाहिए, उनके साथ मामला करना चाहिए। वला तुतिअ मन अग़फ़लना क़ल्बहु अन ज़िक्रिना, बुरे लोगों के साथ नहीं जाना चाहिए, ना उनकी बात माननी चाहिए। फिर दो आदमियों की मिसाल अल्लाह ने जिक्र किया है, वज़रिब लहुम मतल रजुलैनि जअलना लिअहदिहिमा जन्नतैनि मिन अनाब, जिनमें से एक आदमी के पास दो बाग थे और अच्छे बेहतरीन बाग थे, अंगूर के खजूर के बाग थे। किल्तल जन्नतैनि आतत उकुलहा वलम तज़लिम मिनहु शैया, दोनों बाग में बेहतर से बेहतर फल आता, अच्छे से अच्छा नतीजा आता, नहर थी उसी बीच में, सैराब कर लेता था, सिंचाई कर लिया करता था। और कहता था वो बंदा बड़े घमंड से, बड़े फ़ख्र से, माँ अज़ुन्नु अन तबीद हाज़िही अबदा, मुझे नहीं लगता कि ये सारी चीज़ें कभी ख़त्म होंगी, हलाक व बर्बाद होंगी। उमा अज़ुन्नु सअत क़ायमा, और मुझे नहीं लगता कि क़यामत आएगी। वला इरुदितु इला रब्बी लाजिदन्न खैरन मिन्हा मुनक़लबा, और अगर ऐसा हुआ भी तो रब के पास गया तो वहाँ भी बेहतर मिलेगा। क़ाल लहु साहिबुहु व हुवा युहाविरुहु अकफ़रत बिल्लज़ी ख़लक़क मिन तुराब, तो दूसरा वाला जो आदमी था उसने समझाया कि उस अल्लाह की नाफरमानी मत करो जिसने तुम्हें इंसान बनाया, ये सारी शक्ल सूरत दी, लेकिन ना हो अल्लाह रब्बी, वो तो मेरा रब है, मैं उसके साथ किसी को शरीक नहीं करूँगा। और एक बात सुनो कि जब अपने बाग में आओ तो माशा अल्लाह कह लिया करो, इसलिए कि नज़र लग जाती है, और अगर घमंड करोगे, गुरूर करोगे, फ़ख्र करोगे तो इसी सूरत में तुम्हारे बाग पर अल्लाह का अज़ाब आएगा और गुरूर की सज़ा तुम्हें मिलेगी। लेकिन वो बंदा नहीं माना, नतीजा क्या हुआ, वह उहीत अभी समारी ही फासबा युकल्लिब कफ़ई अलामा अन फ़ी व यावियतन अलाशिहा वयल अलैतनी मुशिक रब्बी अहदा, गुरूर का, घमंड का, नाशुक्री का अंजाम हुआ कि अल्लाह ने उसके बाग को तबाह बर्बाद कर दिया,
وہ بندہ بعد میں بہت پچھتایا اور کہتا ہے کہ کاش میں نے اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا ہوتا. ہنالک الولایۃ للہ الحق وخیر ثواب وخیر عقبا. یہاں پر یہ بات سچ ثابت ہو گئی کہ ہر قسم کا مالک, ہر چیز کا مالک اللہ رب العالمین ہے, لہٰذا اسی پر ہمارا ایمان ہونا چاہیے. پھر ایک اور چیز کہ اعمال نامے میں چھوٹی بڑی ساری چیزیں شامل ہوں گی قیامت کے دن. وتر المجرمین مشفقین مما فیہ ویقولون یا ویلتنا ما لہذا الکتاب. مجرمین کو آپ دیکھیں گے ڈرے ہوں گے, سہمے ہوں گے اور کہہ رہے ہوں گے اس رجسٹر کو کیا ہو گیا ہے. لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها. اس نے چھوٹی چیز بھی نہیں چھوڑی, بڑی چیز بھی نہیں چھوڑی, ساری چیزیں اس میں شامل ہیں, تنہائی والی بھی, اندھیرے والی بھی, پبلک والی بھی, باہر والی بھی, اندر والی بھی, ساری چیزیں اس کے اندر شامل ہیں. اس لیے آپ اپنے رجسٹر میں, آپ اپنے اعمال نامے میں کیا درج کر رہے ہیں, آپ اپنی کتاب میں کیا لکھ رہے ہیں, یہ آپ کو جانکاری اس کی ہونی چاہیے. آپ وہی چیز لکھیں جس کو آپ کل ہنسی خوشی مسکراہٹ کے ساتھ قبول کر سکیں, ورنہ پچھتانے کے سوا اور کچھ نہیں ہوگا. ایک اور حقیقت, ایک اور عقیدہ, ایک اور جانکاری کہ ابلیس جناتوں میں سے ہے, فرشتوں میں سے نہیں تھا. کان من الجن. یہاں پر اللہ رب العالمین نے آیت نمبر 50 میں سورہ کہف کی یہ اعلان کر دیا کہ ابلیس یہ جناتوں میں سے تھا, فرشتوں میں سے نہیں تھا. پھر اللہ نے اس پارے کے آخر میں حضرت موسیٰ اور حضرت خضر علیہم السلام کی ملاقات کا تذکرہ کیا ہے. ایک مرتبہ ایسا ہوا موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام سے کسی بندے نے سوال کر لیا کہ سب سے بڑا عالم اس وقت کون ہے, تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا میں. ظاہر سی بات ہے وہ نبی تھے, رسول تھے, پیغمبر تھے, اس وقت کے سب سے بڑے عالم تھے, لیکن ان کی یہ بات اللہ کو پسند نہیں ہے. اللہ نے کہا کہ فلاں جگہ جاؤ, آپ سے بڑا جانکار وہاں اس علاقے میں رہتا ہے. موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے غلام نوجوان یوشع بن نون کو تیار کیا, دونوں نکل پڑے اور اللہ نے کہا تھا کہ مچھلی ساتھ میں رکھ لو, جہاں مچھلی زندہ ہو کر چلی جائے وہی تمہارا راستہ ہے. لوگ چلے, سفر کرتے رہے, کرتے رہے, کرتے رہے. موسیٰ علیہ السلام ایک جگہ سو گئے, بتا دیا تھا کہ جہاں مچھلی نکل جائے وہاں بتا دینا. وہ غلام بھی سو گیا, یوشع بن نون بھی سو گئے, آگے بھول گئے کہ بتانا ہے. آگے پہنچے, موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ لاؤ بھائی کھانا وانا لاؤ, بھوک لگ گئی. لقد لقینا من سفرنا هذا نصبا. اور ادھر مچھلی نے راستہ بنا لیا تھا, چلی گئی مچھلی زندہ ہو کر کے. تو یوشع نے کہا وہ تو چلی گئی. کہا کہاں چلی گئی تھی؟ کہا کہ وہ فلاں جگہ. کہا وہی تو ہماری منزل تھی. واپس پلٹے اور جہاں پر وہ مچھلی راستہ بنا کر گئی تھی وہاں پر گئے, اور جانے کے بعد فوجدا عبدا من عبادنا آتیناہ رحمۃ من عندنا وعلمناہ من لدنا علما. وہاں پر ان دونوں کی ملاقات ایک ایسے بندے سے ہوئی کہ اللہ کہتا ہے جس کو ہم نے آتینا ہو رحمت من عندنا, جس کو ہم نے اپنی طرف سے خاص رحمت دے رکھی تھی, اور جو ہمارے پاس سے جس کے پاس بہت سارا علم آ گیا تھا. یہ ان دونوں کی ملاقات ہوئی. پھر آگے کے احوال کیا ہیں انشاءاللہ ہم پارہ نمبر 16 کے آغاز میں, پارہ نمبر 16 کی ملاقات میں جانیں گے کہ حضرت موسیٰ اور حضرت خضر علیہ السلام کی جب ملاقات ہوئی تو ان دونوں کی ملاقات کے بعد علم کے کون کون سے مظاہر ظاہر ہوئے اور ان دونوں کے تعلق سے اللہ نے کیا ذکر کیا ہے, یہ انشاءاللہ آئندہ کی ملاقات میں آپ کے سامنے پیش کیا جائے گا. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں علم حاصل کرنے اور اس علم کے مطابق زندگی گزارنے اور اس علم کے مطابق دوسروں کو دعوت دینے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.